Allahu Akbar. Allah, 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 Allah. انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کے کاروبار میں
अच्छे से अच्छा हिस्सा ले सकता हूँ चाचा जान अगर आप मुझे ले चले। चाचा जान ने कहा, बेटा मेरे भतीजे मैं तुम्हें हुक्म तो नहीं दे सकता, लेकिन अगर तुम्हारी तमन्ना है तो ठीक है, तैयारियां करो। आता है जहां सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उस छोटी सी उम्र में 12 और 13 साल की उम्र में आका ए जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारत के लिए अपने चचा के साथ जाने का इरादा फरमाते हैं। मुल्के शाम की तरफ जो ये काफिला रवा दवा होता है, एक मकाम पर पड़ाव डाला जनाबे अब्दुल मुत्तलिब अबू तालिब ने और सरकार द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे काफिले ने वहीं पर पड़ाव डाला। मक्के के बड़े बड़े सरदार के साथ में है, अबू जहल के साथ में है और उतबा शहदा के साथ में है, सारे लोग साथ में और सब खुशियां मना रहे कि ऐसा मुबारक नौजवान हमारे काफिले में है, अब की बात तो तिजारत बड़ा अच्छा होगा। सुभानअल्लाह, क्योंकि सबको मालूम था ये वो मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनकी जबान से कभी झूठ नहीं निकला है, ये वो जाते ग्रामी है जिसने कभी के साथ छल कपट नहीं किया है, ये वो जाते ग्रामी है जिधर से चलते हैं तो बरकतें लुटती हुई नजर आती हैं, बरकतों का सायबान नजर आता है, बरकतों का साया नजर आता है। जब ये हमारे काफिले में होंगे तो ये साल हमारा धंधा भी अच्छा होगा, हमारा जो सफर होगा बड़ा कामयाब सफर होगा। लेकिन जब एक जगह पड़ाव डालते हैं तो उस पड़ाव के करीब में एक गिरजा घर था, बुहेरा राहिब वहां रहा करता था। जब उस राहिब ने अपनी खिड़की से देखा कि एक दरख्त है और उस दरख्त के नीचे एक नौजवान घुघरू हसीनो जमील नौजवान उसके नीचे बैठा हुआ है, फौरन बुहेरा राहिब ने आगे बढ़कर बाहर निकला और निकलकर पूछा, इस काफिले का सरदार कौन है? सब ने बताया, अबू तालिब इस काफिले के सरदार है। जनाबे अबू तालिब को राहिब ने बुलाया और बुलाकर कहा, ये खुकरू नौजवान किसके साथ मिले जो इस दरख्त के नीचे बैठा हुआ है? अल्लाह अकबर, अबू तालिब ने कहा कि ये मेरे भतीजे हैं जिनका नाम मोहम्मद है, ये मेरे साथ में आए हुए हैं, मैं उनका चचा होता हूँ, कुरैश घराने से मेरा ताल्लुक है। फौरन राहिब ने कहा, ठीक है उन्हें मेरे करीब लाया जाए। गिरजा घर में दोनों को मेहमान बनाकर रखा और मेहमान बनाने के बाद किताबें उलट रहा है और देख रहा है। जब कई किताबें उलट लेने के बाद जनाबे अबू तालिब से पूछता है वो राहिब, अबू तालिब इस बच्चे के अंदर जो मैं निशानियां देख रहा हूँ वो नबी आखिरुज़्ज़मां की निशानियां पाई जा रही है। नबी आखिरुज़्ज़मां जलवा गर हो चुके हैं। किताब अगली जो किताब है तौरात इंजील ज़बूर वो सारी किताबें मैंने उठा कर देखी, जो जो निशानियां बताई जा रही थी वो सारी का सारी निशानियां मैं इस बच्चे में देख रहा हूँ, मैं इस नौजवान में देख रहा हूँ। अंतरीब ये ऐलान नुफ़त करेगा, अरे अबू तालिब अगर तुम मुल्क के शाम गए और उस रास्ते में अगर यहूदियों की नजर पड़ गई तो वो लोग पहचान लेंगे, क्योंकि वो आलिम है इन किताबों के और उन्हें सारी निशानियां मालूम है और उन्हें यह भी पता है कि मक्के की सरजमीन पर नबी आखिरुज़्ज़मां पैदा हो चुके हैं, लिहाजा उनकी तलाश में है वो, अगर उन्हें मिल जाएंगे तो शायद कोई तकलीफ पहुंचा दे। इसलिए अबू तालिब तुम्हारे लिए बेहतर के लिए कि अपने भतीजे को लो और मक्का वापस चले जाओ। चुनांचे सुबह होती है, वहीं पे माल खरीदो फरोख्त करके औने पौने करके बेच कर निकल जाते हैं, लेकिन वो माल भी औने पौने करने के बाद भी यानी किसी तरह निकालो उसमें भी अल्लाह ने इतनी बरकत दी कि हर बार से ज्यादा अबू तालिब को नफा हो गया, हर बार से ज्यादा नफा हो गया। अब नाम भर पर जब मक्का शरीफ आते हैं आए तो यहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब आपकी वो जिंदगी जो 13 और 14 साल की गुजारते हैं जमाने से मनवा लिया, अमीनों साधों को अमीन कह जाने लगे, सारा मक्का ये पुकार कर कहने लगा ये वो साथ है जो वादुल साधों को वादुल अमीन कहा जाता है, जो सच्चा भी है वादे का पक्का भी है अमीन भी है। अमानत की मिसाल ऐसी कायम कर दी कि जमाने के अंदर जो पड़े पड़े ताजिर थे वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने फैसले करवाने के लिए आया करते थे। छोटी सी उम्र है 14 और 15 साल की उम्र होती ही क्या है, लेकिन प्यारे अब मक्के की सरजमीन पे उन लोगों से अपना लोहा मनवाना है मुस्तफा ने कि जो लोग जल्दी अपने आगे किसी को मानने के लिए तैयार नहीं होते हैं। अरब लोग अरब के लोगों की शान यह है कि वो अपने आप को अरब ही कहते हैं, सारे दुनिया वालों को अजमी कहते हैं, यानी वो अपने आप को बोलने वाला समझते हैं, बाकी सारी दुनिया को गूंगा समझते हैं। अजब जमाने होता है गूंगा
یعنی سب کے سب ہوئے ہیں, بولنے کی صلاحیت اگر کسی میں ہے تو وہ عرب والوں میں ہے. عرب والے ایسے مزاج کے لوگ ہیں کہ وہ اپنے آپ کسی کو سمجھتے ہی نہیں, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لوہا, اپنی ذات کا لوہا, سارے العالمین کا لوہا منوایا مکے والوں سے ہاتھ گرے کہ اب بچے کو جب باپ تربیت دیتا ہے تو مثال دیتا ہے, اے میرے بیٹے اے دیکھنا ہے تو محمد کی طرح زندگی گزارو, کہ جو چلتا ہے تو زمین کو بھی پتا نہیں چلتا کہ چلنے والا چل رہا ہے زمین کے اوپر. شان یہ ہے کہ گزرنے والا گزر جاتا ہے لیکن نگاہوں کی حفاظت کا حال ہوتی ہے کہ پلٹ کر آزو اور بازو نہیں دیکھتا ہے, کسی دوسری طرف نہیں دیکھتا ہے. یہ وہ ذات ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, جنہوں نے ساری دنیا پکارنے لگی, سارے کو مکے کی اس سرزمین سے خطاب کیا جا رہا ہے جس سرزمین سے کسی کو خطاب جلدی ملتا نہیں ہے. جب عرب والے چھپ جاتے ہیں یا کسی کو اپنا مان لیتے ہیں تب جا کے وہ کسی کو کسی کا خطاب دیتے ہیں, صادق الباب الامین کا خطاب مل گیا. آج تو یہ چیز انسان کے اندر پیدا ہو جائے, قسم خدا کی تیسری چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے. آدمی ایک صادق ہو جائے اور ایک امین ہو جائے, ساری چیزیں اس میں سیمنٹ کرا جاتی ہے. صادق الباب الامین اپنے نبی کے اپنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کریمہ پہ عمل کرتے ہوئے آج کا نوجوان اگر اس پہ عمل کر کے اگر امانت دار بن جائے قسم خدا کی, پھر تو ساری دنیا میں اسلام کا بول بالا ہوتا ہوا نظر آئے گا. کیا مزاج ہے امانت کا جس دور میں جب جب مسلمانوں نے نبی کی سنت کو اپنایا ہے, صادق الباب الامین بن کر اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کی ہے, نبی کی سنت کو اپنایا ہے, تو حال یہ ہوتا ہے کہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جب روم کے ایک شہر پر آپ حملہ کرنے کے لیے جاتے ہیں, اسلام کا پرچم لہرانے کے لیے جاتے ہیں, لوگوں کو اسلام کی طاقت دینے کے لیے جاتے ہیں, تو حال یہ ہوتا ہے جب قلعے کے پاس پہنچتے ہیں تو اس قلعے کے اندر سے آٹھ راہب نکلتے ہیں. آٹھ راہب نکلتے ہیں یعنی اس دور کے زبردست عالم جو یہودیوں کے عالم کہلاتے تھے وہ نکلے اور قلعے کے باہر آئے, اور انہوں نے آنے کے بعد دروازے پہ کہا آپ سپہ سالار ہیں؟ کہا ہاں, میں ہی اللہ کے رسول کا غلام, میں ہی سپہ سالار ہوں اور اس سپاہ کا سردار میں ہی ہوں, ان تمام سپاہیوں کی راجدھانی کا حق میں ہی ادا کر رہا ہوں اور اس کے حق کے ادائیگی کے لیے اللہ کے رسول نے مجھے چن کر بھیجا ہے, مجھے خالد بن ولید کہا جاتا ہے. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں سردار ہوں, بولو کیا کہنا ہے؟ وہ آٹھوں راہب کہتے ہیں ہماری اتنی چلتی ہے, ہم اس قوم کے سردار ہیں, ہم اس قوم کے عالم ہیں, ہم آٹھوں میں سے کوئی بھی اگر ہماری قوم کو کوئی بات کہہ دے تو کوئی رد نہیں کرے گا, پوری قوم سر نیاز تسلیم کم کر دیتی ہے اور سارے لوگ اپنے سر کو جھکا لیتے ہیں, بلکہ وہ ایک اس تک بھی نہ کرے. اگر ہم نے کہہ دیا تمہیں جنگ نہیں کرنی ہے تو کوئی جنگ نہیں کرے گا, اگر ہم کہتے جنگ کرنی ہے تو کوئی رکے گا نہیں. لہٰذا خالد بن ولید ہماری ایک تمنا ہے, ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہم مسلمانوں سے جنگ نہیں کریں گے اور یوں ہی ہم انہیں قلعہ سونپ دیں گے, لیکن ہماری ایک شرط ہے. ان لوگوں نے کہا, راہب لوگوں نے کہا, اے خالد بن ولید ہمارا جو قلعہ ہے قلعے کے دروازے سے گھس کر ہمارے شہری بازار سے اگر تمہارا یہ قافلہ نکل جائے آسانی کے ساتھ تو ہم قلعہ تمہیں سونپ دیں گے. ساتھیوں نے کہا سردار سپہ سالار حسن شاید اس کے پیچھے کوئی جنگی چال نظر آتی ہے, کچھ ایسا نہ ہو کہ یہ لوگ پیچھے سے حملہ کر دیں. خالد بن ولید فرماتے ہیں میرے آقا کی سنت ہے سبحان اللہ, واللہ معنا لا تحزن, واللہ معنا میرے آقا کی سنت کریمہ ہے. جب بھی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی میٹر آتا تو آپ فرماتے اللہ ہمارے ساتھ ہے. اللہ اس سنت نبوی پہ عمل کرتے ہوئے میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے اور ہمیں کوئی غم کرنے کی ضرورت نہیں. جب دروازہ کھولا گیا قلعے کا اور آپ نے اندر داخل کیا بسم اللہ پڑھ کر گھوڑے کو اور جا رہے ہیں جیسے ہی بازار آتا ہے آپ کی نگاہیں چٹا چوند رہ جاتی ہیں. آپ کیا دیکھتے ہیں کہ بازار کے دونوں سائڈ میں حسن و جمال کی پیکر لڑکیوں کو پناہ اور سوار کر انہیں کھڑا کر دیا ہے, ایک دم مارکیٹنگ کے
ابن ولید وہ نگاہوں والے تھے، فوراً اپنی نگاہوں کو نیچے کرو اور دائیں بازوں نہ دیکھو، نہ یہاں دیکھو نہ ادھر دیکھو، بس مصطفیٰ پر درود پڑھتے چلے جاؤ اور میرے پیچھے گھوڑا چلاتے چلے آؤ۔ چنانچہ صحابہ کی جماعت ہے وہ خالد بن ولید سے سوال آئے آزم ہے، جب ان کی قیادت میں اسباح چلتے ہیں، چلتے چلتے پورا شہر عبور کر جاتے ہیں، پار کر جاتے ہیں اور کسی کی نگاہ اندر اندر بھٹکتی نہیں، سب کی نظر محمد الرسول اللہ علیہ وسلم، سب کی نظر آقا پہ لگی ہوئی ہے۔ اے غلاموں اگر آج تم بھی وہ مزاج قائم کر لو کہ مصطفیٰ کی سنت نہیں چھوڑ دی ہے، قسم خدا کی وہ دن دور نہیں ہے کہ مسلمانوں کا بول بالا ہوگا، ہمارا بھی ایک مقام ہوگا ہندوستان کی سرزمین پر یا پوری دنیا میں۔ آج مسلمان سب سے پچھڑی ہوئی قوم مانی جاتی ہے، آج مسلمان سب سے گری ہوئی قوم مانی جاتی ہے۔ اگر تمہیں پلندی چاہیے، اگر تمہیں سرفرازی چاہیے، کھویا ہوا مقام چاہیے، تو مصطفیٰ جان محمد کے قرآن کہتا ہے تو محمد سے وفا، تو نے محمد دے رہے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لو قلب دے رہے ہیں، محمد سے وفا تو نے تو ہم دے رہے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لو قلب دے رہے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ دیوارے شہر پار کر جاتے ہیں، راہی راہر ہاتھ چھوڑ کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں پار اٹھتے ہیں، ارے جس اسلام کے ماننے والوں کی شان یہ ہے کہ حوض کی ملکہ موجود ہو، حسن کو جلال نہ پہ کر جس شہر میں موجود ہو، اور یہ نوجوان نگاہیں پلٹ کر نہ لے گئے، یقیناً جس اسلام کے شیعائی اتنے مبارک ہے وہ اسلام کتنا نرالا ہوگا، وہ اسلام کتنا شدہ ہوگا، وہ اسلام کتنا کامیاب اسلام ہوگا، اس اسلام کی شان کیا اسلام کی شان ہوگی کہ جس کے چاہنے والوں اور ماننے والوں کی شان یہ ہے کہ وہ پلٹ کر نگاہیں نہیں دیکھتے۔ فوراً راہبوں نے پکار کر کہا اے میری قوم یاد رکھو، آج سے ہم اسلام قبول کرتے ہیں، اسلام سے سچا مذہب کوئی نہیں ہے۔ جب ایک اسلام کا ماننے والا ایسے پرفتن ماحول میں ان بازاروں سے اگر گزر جاتا ہے، اس کی نگاہیں بھی بدلتی ہے، یقیناً وہ اسلام سچا مذہب اسلام ہے، سچا اسلام وہی اسلام ہے کہ جس کے پیروکار گناہ کی دعوت دی جائے اور گناہوں سے دور ہوتے ہوئے نظر آئے، گناہ کی پیشکش کی جائے لیکن گناہ کے قریب نہ جائے، گناہ کو ایسے ہی دور کر کے نکل جائے جیسے آپ اپنی گندگی سے دور ہو کر نکل جاتا ہے اور اپنے آپ کو بچا کر گندگی سے نکل جاتا ہے، ایسے ہی مسلمان جب گناہوں سے دور ہو کے نکل جاتے تھے تو قسم خدا کی یہ وہی دور تھا کہ جب مسلمان گناہوں کو گندگی کی طرح سمجھتے تھے اور اپنے ذات کو اپنے آپ کو بچا کر ان گناہوں سے اس طرح قطار نکل جاتے تھے، تب وہ زمانے کے سپہ سالار کہلاتے تھے، تب وہ زمانے کے سپہ سالار کہلاتے تھے اور وہ عزم والے مسلمان تھے۔ سارے راہب لوگ مل کر اپنی پوری قوم کے ساتھ اسلام قبول کر لیتے ہیں، سبحان اللہ، یہ کیا تھا، کس نے دعوت دی تھی، کسی نے نہیں کہا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لو، نہیں نہیں، صرف مسلمانوں نے اپنے کردار سے یہ بتا دیا تھا ہم اتنے سچے ہیں تو ہمارا اسلام کتنا سچا ہوگا، جب قرآن مصطفیٰ کتنا اچھا ہے تو میرا مصطفیٰ کتنا اچھا ہوگا، جب حسن تھا ان کا چنچل و نما انوار کا عالم کیا ہوگا، جب حسن تھا ان کا انوار کا عالم کیا ہوگا، اس پار کا یہ عالم ہے تو اس پار کا عالم کیا ہوگا۔ آقا جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیواروں مصطفیٰ نے اپنی امانت و صداقت کا ان معیار بلند کر دیا سرزمین مکہ پر کہ اب آقا جو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر شریف بڑھتی جاتی ہے، سارے مکے میں آقا کی ایک چہل پہل ہوتی جاتی ہے، جس کی زبان پر دیکھو بس محمد ہی محمد ہے، سبحان اللہ، ہر کوئی بس محمد کا ہی ذکر کر رہا ہے، جدھر دیکھو محمد کا ہی تذکرہ ہو رہا ہے۔ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ کی عمر شریف 24 اور 25 سال کی ہوتی ہے، 25 سال کی عمر میں جب آپ اس دہلیز پہ قدم رکھتے ہیں، ہوتا یہ ہے کہ خدیجہ الکبرا نام کی ایک خاتون تھی مکے کی سرزمین پر، جو 2 بار بیوہ ہو چکی ہے اور 2 شوہر کے ساتھ ان کی شادی ہوئی اور دونوں کا انتقال ہو گیا، بیوہ ہو گئی، اب انہوں نے ارادہ کر لیا کہ ہمیں شادی نہیں کرنی ہے، لیکن تجارت کے مال میں اور تجارت میں اتنی مہارت تھی، ایسے اللہ نے دولت عطا فرمائی تھی کہ تجارت
مکہ، بڑے بڑے سرداروں نے مکہ کے بیٹے اپنی رشتہ کو ان کے یہاں بھیجتے تھے، خدیجہ تم ہمارے گھر کا رشتہ قبول کر دو، لیکن خدیجہ کسی کا رشتہ قبول نہیں کرتی، وہ فرماتی ہے مجھے رشتہ ہی نہیں کرنا ہے، مجھے نکاح ہی نہیں کرنا ہے، اور چونکہ مالدار بہت تھی اور اب تجارت کے لیے وہ خود تو مارکیٹ میں جا نہیں سکتی تھی، ملک شام جا نہیں سکتی تھی، تو انہوں نے ایک آفر دیا مکے کی سرزمین کے نوجوانوں کو، اے نوجوانوں تم ادھر ادھر بیٹھ کر وقت گزار دیتے ہو، ادھر ادھر کسی کی غیبت اور چغلی کر کے اپنے ٹائم پاس کر لیتے ہو، جیسے آج کے اس دور میں ہمارا نوجوان جب بیکار ہوتا ہے تو کسی پانی پر دکان پہ بیٹھ کے اپنا وقت گزار دیتا ہے، اور دو دو بجے رات تک واٹس ایپ پہ لگے ہوتے ہیں، فیس بک پہ لگے ہوتے ہیں، ٹویٹر چیٹ پہ لگے ہوتے ہیں، اے کاش تمہاری انگلیاں قرآن کے حروف پہ پھرتی ہوتی، قسم خدا کی تمہاری زندگی کا معراج ہو جاتا، ان انگلیوں کو جس واٹس ایپ اور چیٹ چاٹ کر پھرا رہے ہو وہ قرآن کی آیتوں پہ اگر پھرتے تو یہ انگلیاں تمہاری مقدس انگلیاں ہو جاتی، نہ ان انگلیوں سے جس کی طرف اشارہ کر دیتے اس بیمار کو شفا مل جاتی، جس زبان سے تم گالیاں بھگ رہے ہو اگر اسی زبان سے تم قرآن پڑھتے جسے دعا کر دیتے اللہ اسے شفا دے دیتا، اے نوجوانوں مزاج یہ پیدا کرو، ہمیں یہ دنیا چار دن کی زندگانی ہے، ہمیشہ نہیں رہنا ہے، مصطفیٰ جان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانو آقائے بڑھا صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دور میں بھی خدیجہ نے نوجوانوں کو کہلا بھیجا، نوجوانوں تم لوگ ادھر ادھر مستیاں کرتے رہتے ہو، وقت اور اپنے ضائع کرتے ہو، لہٰذا میرے ساتھ مل کر دھندا کرو، بیمار کرو، تم مال بیچو آدھا آدھا نفع لے لیں گے، چنانچہ بہت سارے نوجوانوں نے اس میں حصہ لیا، لیکن نیتیں ہر دور میں لوگوں کی خراب رہی ہیں، اب جب بیچ کر آتے نفع اچھا ہوتا تو نوجوان کہہ دیتے اس میں خدیجہ کا کیا ہے، یہ تو پورا پورا مال ملا تھا میرا تھا، اور سارے کے سارے لوگ مال دبا لیتے اور ہضم کر لیے جاتے، اللہ اکبر، خدیجہ کو بڑا سبنا ہوا اور اس چیز کی فکر لائی ہوئی، کوئی ایسا ایماندار، کوئی ایسا بہترین نوجوان مل جاتا کہ جو اس امر کو انجام دیتا میں اسے دوگنا انعام دیتی، میں اسے دوگنا حصہ دیتی، اور حصہ دینے کے بعد جب بہت سارے لوگوں نے جب چٹنگ کر لی، ایک دن اپنی خادمہ سے مشورہ کیا خدیجہ نے، خادمہ یہ بتاؤ کوئی ایسا نوجوان تلاش کرو کہ جو ہمارے بال کی حفاظت بھی کرے اور منافع بھی اچھا لائے، ہم اسے دوگنا انعام دیں گے، یعنی دوگنا اسے ہم حصہ لیں گے، اور ہم ایک حصہ لیں گے تین حصے کا، ہم ایک لیں گے اسے ڈبل دیں گے، چنانچہ خادمہ نے مشورہ دیا کہ اس سرزمین مکہ پر ایک ابو طالب ہے جو ابھی مکہ کا سردار ہے، جو ابو طالب ہے وہ مکہ کا سردار ہے، اس کا ایک بھتیجا ہے، اے میری مالکن اگر اس کے بھتیجے کو اگر راضی کر لے جاؤ یا وہ اپنے بھتیجوں کو راضی کر لے جائے، اگر وہ نرالا نوجوان اگر تمہیں میسر آ جائے تو تمہاری تجارت میں چار چاند لگ جائے گا، چار چاند لگ جائے گا، چنانچہ خدیجہ نے بلایا حضرت ابو طالب کو، اور بلانے کے بعد مشورہ کیا، مشورہ کرنے کے بعد کہا کہ دیکھو میں یہ چاہتی ہوں اگر تمہارا بھتیجا میرے دھندے میں انوالو ہوتا ہے، اس کے اندر اگر دھندا کرتا ہے، میرے ساتھ ویاپار کرتا ہے، میرا دھندا آگے بڑھاتا ہے، تو میں اسے ڈبل انعام دوں گی اور ڈبل نفع دوں گی، میں سنگل دوں گی، اور میں چاہتی ہوں کہ ایماندار ہو، آپ کے چچا محترم نے کہا وہ تو راضی نہیں ہوگا، چونکہ ہمارے خاندان کی پرمپرا رہی ہے، آج تک ہم نے کبھی کسی کی نوکری نہیں کی ہے، ہم ہمیشہ سردار مکہ رہے ہیں، ہم سرداروں کے مکہ میں سے ہیں، ہم نے کبھی کسی کی نوکری نہیں کی ہے، ہم نے کسی کی چاکری نہیں کی ہے، میرا بھتیجا اس کے لیے راضی نہیں ہوگا، لیکن اگر تم کہتی ہو تمہاری پوزیشن دیکھ کر میں اسے راضی کر لوں گا، اس کا ایک بھی پوائنٹ میرے پاس ہے، یعنی جس کا دکھتی رنگ میرے پاس ہے میں اسے راضی کر لوں گا، اب کوئی یہ نہ مطلب نکال لے کہ نبی میں کمی ہے، نہیں نہیں، مطلب یہ ہے کہ ہر آدمی کے پاس کوئی نہ کوئی پوائنٹ ہوتا ہے جو
किसी तरह किसी को मनवा लेता है। हर एक का एक पॉइंट होता है, वीक पॉइंट होता है, उसके जरिए आदमी उसके ऊपर मनवा लेता है अपनी बात को। चुनांचे आकाए तो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा मोहतरम आते हैं और कहते हैं, मेरे भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको खदीजा के तिजारत के लिए जाना है और इस तिजारत में आपको भरपूर मेहनत करनी है। आप फरमाते हैं, नहीं चचा, मैं ये काम नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि मैंने कभी नौकरी की नहीं है और मिजाज भी नहीं है, मैं तो आका बनकर आया हूँ। सुभान अल्लाह, मैं किसी की नौकरी कैसे करूंगा, मुझे नहीं करना है। आप फरमाते हैं, बेटे बात नौकरी की नहीं, बात एक बेवा औरत की मदद करने की। यह है दुखती रंग, यानी सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी की गरीबी या किसी की परेशानी देख नहीं पाते थे पहले से ही। आकाए तो यहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर वो बेवा है और यकीनन वो परेशान है और उसे कोई अच्छी तरह धंधे में बेहतरी नहीं पैदा कर सकता है, तो मैं उसके लिए काम करूंगा। सुभान अल्लाह, मैं जाऊंगा तिजारत के लिए। चुनांचे आपके चचा मुहतरम ने फरमाया, ठीक है, मेरे भतीजे फड़ा फड़ा जगह घर है और उस घर पे चले जाओ, दस्तक देना, दस्तक देकर आवाज देना। जब आवाज दोगे तो एक औरत निकलेगी, खातून निकलेगी। कमाल की बात यह है कि 25 साल का नौजवान जिसका नाम मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 40 साल वो खदीजा जिसे जमाने अरब में और उस अरब के जाहिलियत के माहौल में तैयबा और ताहिरा कहा जा रहा है, वो खातून है, वो खातून है जिसे खदीजा कहा जाता है, वो तैयबा भी है, ताहिरा भी है और सकीना भी है, पाक भी है, पासा भी है। माहौल यह है कि 40 साल खदीजा ने, 25 साल मोहम्मद रसूलुल्लाह ने, कभी दोनों की मुलाकात नहीं हुई, कभी एक दूसरे को कभी किसने देखा नहीं था, पहली मुलाकात होनी थी और पहली बार एक दूसरे की मुलाकात होने वाली थी। आज न जाने कैसे दरीना सहन लोग अपनी जबान खोल दिया करते हैं और कह दिया करते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह ने खदीजा से उनकी दौलत के लालच में जाकर और अपने पैगाम पे निकाह भेजा था। नहीं नहीं सालिमो, तारीख के ऊपर सुर्ख न करो और रसूलुल्लाह के ऊपर कीचड़ न उछालो। मेरे मुस्तफा को तो पता भी नहीं था कि खदीजा कैसी है और खदीजा है कौन, मेरे आका को पता भी नहीं है और वो निकाह का पैगाम कैसे दे दे, और निकाह के बारे में सोचा भी नहीं था कभी कि निकाह करनी है मुझे अभी और इस वक्त करनी है, कभी तसव्वुर भी नहीं था। लेकिन कुछ गंदे जहन के लोग ऐसी बातें करते हुए नजर आते हैं। मेरे दीनी भाइयों और इस्लामी दोस्तों, आप देखो मुलाहिजा करो, जब आप आए तो यहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाते हैं खदीजा के घर, दरवाजे पे जब पहुंचे तो दरवाजे पे पर्दा लगा हुआ था। सुभान अल्लाह, बोलो वो जहालत के दौर में भी लोग पर्दे का इंतजाम करते हैं। आज इंटरनेट का जमाना आ गया है, लोग पढ़े लिखे कहे जाते हैं, ये दुनिया बड़ी होशियार कही जाती है, बड़ी अकलमंद कही जाती है दुनिया, और लोग कहते हैं आज तो पढ़े लिखों का दौर आ गया है। लेकिन मैं तो कहता हूं कि पढ़े लिखों का नहीं, जाहिलों का दौर आ गया है। कि वो तो जाहिल वो अच्छे थे, कम से कम पर्दे का इंतजाम तो करते थे। आज ऐसा वाली दौर हो गया कि पर्दा भी गायब हो गया, पर्दे वाली भी बाहर निकल गई। नहीं प्यारे, पर्दे के अंदर बड़ी खलाइयां हैं। वो जमाने जाहिलियत है जहां शराब आम था, जिना आम था, कतलों गारत गई तो बात बात पर होती थी। अगर चलते में किसी का पांव किसी से टकरा गया तो 70-70 साल तक जंगे चढ़ जाती थी। इस मैदान के वो जाहिल लोग जिसे जमाने जाहिलियत कहा जाता है, पर्दे का इंतजाम करते थे, किसी गैर की नजर ना पड़ने पाए। और पर्दे के साथ जब आप पर्दे के ओस में खड़े हुए, आग में खड़े हुए, हजरत खदीजा का बयान है, वो फरमाती है, मेरा घर उत्तर और दक्षिण का था, पूरा पश्चिम का नहीं था, यानी सूरज निकले या डूबे तो सूरज की शुआएं हमारे कमरे में नहीं पहुंचती थी। लेकिन मैंने क्या देखा कि मैं अपने किचन में कुछ काम कर रही थी और उस दौरान मैंने देखा कि सूरज की शुआएं मेरे किचन में मुझे महसूस हुई और मेरे बावर्ची खाने में मुझे एहसास हुआ कि सूरज की किरणें आ रही है। मैं घबरा गई कि आखिर ये हुआ क्या है, आज कयामत आ गई है क्या, सूरज घर से निकल गया है। आज तक पूरी जिंदगी में मैंने कभी सूरज की लाइट, सूरज की शुआएं मैंने अपने घर में नहीं देखी है, क्योंकि पूरा और पश्चिम का
उत्तर होता है तो श्वाएं अंदर आती है, लेकिन अगर उत्तर और दक्षिण का होता है तो श्वाएं अंदर नहीं आती है सूरज की। आप फरमाती है मैं ताज्जुब के साथ जब पलट कर देखती हूँ तो क्या देखती हूँ कि पर्दे की ओर में एक ऐसा हसीनो जमीन नौजवान खड़ा है जिसके चेहरे की श्वाएं ऐसी महसूस हो रही है कि जो सूरज की तरह चमक रहा है, जिसके चेहरे की चमक ऐसी है कि मैं सूरज की चमक समझ रही हूँ, सूरज की श्वाएं समझ रही हूँ। लेकिन खदीजा को क्या मालूम था, अरे ये आसमान का नहीं, ये चलता फिरता आया तो वो सूरज है जिसे सलाना मोहम्मद रसूलुल्लाह कहता है। नारे तकबीर अल्लाह, नारे रिसाला या रसूल, नारे हैदरी या अली, जिसे सलाना मोहम्मद कहता है। ये आपका वो सूरज है कि जिसकी चेहरे की चमक खदीजा देखकर चौंधी आ जाती है और उसके बाद आकर पूछती है आप कौन है। आप फरमाते हैं आका ये खदीजा का घर है। आप फरमाती है ना अंदर से आवाज देती है खदीजा का घर है। फरमाते हैं मैं अबू तालिब का भतीजा हूँ, मोहम्मद मेरा नाम है, मुझे आपसे मिलने के लिए कहा गया है और मेरे चचा से सारी बातें हो गई हैं, बस आप मुझे काम बता दीजिए किस अंदाज से करना है कैसे करना है। पर्दे की आड़ में खदीजतुल कुबरा ने पर्दे के इंतजाम के साथ बातचीत होती है, गुफ्तगु होती है, सारा मामला समझा देती है और फरमाती है कल आना, कल आना और हम काफिला रवाना करेंगे, काफिले के साथ तुम भी जाना और सवारी का इंतजाम कर दिया जाएगा, माल का इंतजाम कर दिया जाएगा, मुल्क शाम चले जाना। चुनांचे सुबह होती है, सारे काफिले वाले अपनी तैयारियां कर रहे हैं। आका ए दो जहां मदीने के ताजदार शबे असरा के दूल्हा 25 साल के करियर जवानी में खदीजा के घर तशरीफ लाते है, वो नौजवान आता है। आने के बाद खदीजा ने कुछ रकम दी और अपने गुलाम को साथ में कर दिया और गुलाम को साथ में करने के बाद गुलाम को ताकीद करती है, ऐ गुलाम अभी तो मैंने इनको उस घोड़े पे बिठाया है जो माल गुजारी का घोड़ा होता है, यानी माल ले वाला घोड़ा होता है, लेकिन तुम्हारे साथ में एक घोड़ा और देती हूँ। ऐ मेरे गुलाम जब मक्का शहर पार कर जाना तो इस सजे हुए घोड़े पर इस साथे गिरामी को बिठा देना, इस साथे गिरामी को उस घोड़े पर बिठा देना। जब उस घोड़े को बदली करने का वक्त आया और खदीजा ने एकदम ताकीद कर दी, मोहम्मद के हर हर कदम पर, हर हर पहलू पर, हर हर हरकतों सकनात पर नजर रखना, हर ऐप तलाश करना, देखना कौन सा ऐप तुम्हें मिल जाता है, वो सारे ऐप अपने जहन में दर्ज कर लेना, सारे ऐप नोट कर लेना और मुझे आकर बता लेना। ऐप तलाश करते रहना, यहाँ तक कि गुस्ल करे तो उसमें भी देखना गुस्ल करने का अंदाज क्या है, इस्तिंजा वगैरह के अंदाज कैसे हैं जब जाए और जाने का अंदाज क्या होता है, उनके उठने बैठने का अंदाज क्या होता है, सारे हरकतों सकनात को तुम महसूस करना और देखना। और देखने के बाद ऐ मेरे गुलाम आना और आकर मुझे सारी खबर देना। अब जब शहर मक्का से बाहर होते हैं आका, तो गुलाम ने कहा अब आप इस सवारी पर आ जाइए, सजे हुए घोड़े पर आ जाइए, दूल्हा दूल्हे वाली सवारी पर बैठता है, सुभान अल्लाह। लेकिन पता नहीं था, लेकिन चूंकि खदीजा ने भेजा है और खदीजा ने पाती है कि ये तुम्हारे आका है, तुम गुलाम हो, आका को आका ही के हिसाब से रखना, गुलाम को गुलाम की हैसियत ही अपने आप को बना के रखना, आका बनने की कोशिश न करना, आका जो है वही आका रहेगा। चुनांचे जा रहे हैं, साथों साथ जा रहे, नोट कर किया जा रहा है, सारे माहौल को देखा जा रहा है, यहाँ तक कि जब उनके शाम पहुंचे, हाल यह है कि सबसे पहले पहुंचते ही उनका माल सबसे पहले बिक जाता है, और हर बार से ज्यादा गुलाम ने जब काउंटिंग की तो पता चला कि हर बार से ज्यादा इस बार मुनाफा कई गुना हो गया है ज्यादा, और अबू जहल जल्द भूलकर बिल्कुल कहार हो गया। एक तो नबी से खूबसूरती की वजह से भी बहुत चलता था, जब घोड़े बदलाए थे तब भी अबू जहल ने इतराज किया था, अरे क्यों बदला रहे हो घोड़े, अरे इनको तो ये मजदूरी करने आए हैं, इनको तो तपाओ मेहनत के काम दो। गुलाम ने कहा था नहीं, मैं तेरा गुलाम नहीं हूँ, मैं अपनी मालकिन खदीजा का गुलाम हूँ। काश ऐ मुस्तफा के गुलामों, आज तुम भी जमाने वालों को बता दो हम अंग्रेजों के गुलाम नहीं है, हम किसी दुनियादार के गुलाम नहीं, हम मुस्तफा के गुलाम है, जो भी अमल करेंगे मुस्तफा के मुताबिक करेंगे, मुस्तफा की सुन्नत के मुताबिक करेंगे,
کسی زمانے سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. ابو جہل جیسے دادا سے اس وقت کا روح نہیں ڈر رہا ہے جس ابو جہل کی دادا گیری اور گنڈا گردی مکے کی سرزمین پر وہاں مشہور تھا. لیکن غلام نے سینہ ٹھوک کے کہہ دیا, او ابو جہل میں تیرا غلام نہیں ہوں, میں تو میری مالکن خدیجہ کا غلام. سبحان اللہ. ارے جو خدیجہ کا غلام ہوگے اتنا پاور رکھے تو مصطفیٰ کا غلام ہونے والا کتنا پاور ہونا چاہیے. لیکن کیا کرو گے میرے دوستو, پاور آئے گا کہاں سے؟ ایمانی جذبہ کم ہو گیا ہے, ایمان کی رمق کم ہو گئی ہے, ہمارے اندر سنت نبی نہیں رہی ہے, ہمارے مزاج میں سنت نبی ادا کرنا ہے ہی نہیں, ہمارے کردار میں سنت نبی پہ چلنا ہے ہی نہیں ہے, تو کہاں سے ہمارے اندر وہ جذبہ پیدا ہوگا؟ اے کاش سنت مصطفیٰ کے عامل ہو جائے مسلمان, تو آج وہ بھی سینہ ٹھوک کے زمانے کو بتا سکتے ہیں, اے زمانے والوں, زمانہ کچھ بھی کہے دیوانے اپنی جان دے دیں گے مگر دامن نہ چھوڑیں گے تمہارا یا رسول اللہ. یہ مصطفیٰ کے دامن پکڑنے کی شان ہونی چاہیے. لوگوں کو بدل ڈالو, اپنے آپ کو بدل ڈالو اور مصطفیٰ کے سوسرائے حسنہ کے سانچے میں ڈال لو. غلام آتا ہے اور آنے کے بعد سارے راستے دیکھ رہا ہے کیا کر رہے ہیں, کیسے کیسے کر رہے ہیں. جب قافلہ لوٹ کر ملک شام سے آیا عرب کی سرزمین پہ, مکے کی سرزمین پر شور مچتا ہے, قافلہ آ رہا ہے, جس کا بھائی گیا ہے اس کی بہن چھت کے اوپر چڑھ کے دیکھ رہی ہے, میرا بھائی آ رہا ہے قافلے میں, جس کا شوہر گیا ہے اس کی بیوی چھت کے اوپر جا رہی ہے, میرے شوہر آ رہے ہیں چلو دیکھیں دور سے. کیونکہ انتظار کی گھڑیاں بڑی اچھی ہوتی ہیں اور بڑی سہانی ہوتی ہیں. آج تو انتظار رہا نہیں, نہ بیوی کو میاں کا انتظار رہا, نہ بیٹے کو ماں کا انتظار رہا, نہ کسی کو کسی کا انتظار رہا, نہ مریض کو پیر کا انتظار رہا, نہ مقتدی کو امام کا انتظار رہا, کسی کا انتظار نہیں رہا. اس لیے یہ جذبہ جو ہے نا ختم ہوتا چلا جا رہا ہے. لیکن جو اس کے اندر چاشنی ہے اسے آپ ملاحظہ فرمائے. سارے مکے والے اپنے اپنے بھیجے ہوئے کو دیکھنے کے لیے چھت کے اوپر چڑھ جا رہی, سب خوشیاں منا رہی, چلو قافلہ آ گیا, کوئی کہہ رہا میرا شوہر آ رہا ہے, کوئی کہہ رہا میرا باپ آ رہا ہے, کوئی کہہ رہی میرا بھائی آ رہا ہے, اس طرح کی خوشیاں منائی جا رہی ہے. جب یہ شور سنا خدیجہ نے اپنے محل میں تو انہوں نے بھی دیکھا اور سوچا کہ چلو میں نے بھی تو محمد کو بھیجا ہے, چلو ہم بھی تو دیکھیں کہ ہمارا تجارتی قافلہ جو آ رہا ہے کیا حال ہے اس کا اور کیسا مال ہے اور آنے کا انداز کیا ہے. جب خدیجہ چھت کے اوپر چڑھتی ہے اب باہ پر فرما کی عادت ہے خدیجہ کہ میں نے دیکھا سارے قافلے والوں میں سب سے اونچا محمد رسول اللہ کی بات نظر آ رہی تھی. بہت خوشی اور شکریہ ادا کرتی ہیں کہ اس
بار کو 10 گنا زیادہ نفع ملا ہے. سبحان اللہ, اتنا 10 گنا زیادہ نفع ملا ہے. اپنی خادمہ سے چپکے سے کہتی ہیں, خدیجہ میری خادمہ میرا کام ہو گیا, میرا کام ہو گیا. غلام کو بلایا خدیجہ نے, بتاؤ کیا دیکھا, کون سی کمی دیکھی, کون سا عیب دیکھا. ارے کہا میری مالکن تو نئے کی بات کرتی ہو, ارے جب چلتے تھے تو بادل سایہ کر لیتے تھے, جب یہ راستوں سے درختوں کے نکلتے تھے تو درخت جھکتے ہوئے نظر آ رہے تھے. حال یہ تھا کہ کنکر و پتھر سے آواز آ رہی تھی, وہ آواز درود پاک کی آواز نظر آتی تھی. حال یہ تھا کہ ان کو پورے راستے ان کے بدن پر کبھی مکھی بیٹھتے نہیں دیکھا ہے, ہم نے کبھی مچھر کاٹتے نہیں دیکھا ہے, ہم نے ان کو کبھی بدبو مارتے نہیں دیکھا ہے, بلکہ چائے رکھتے تھے وہاں خوشبو ہی مہکتی تھی. سبحان اللہ, خوشبو ہی خوشبو رہتی تھی. آیا خدیجہ کہتی ہے, میرے غلام میں تجھ سے عیب کی بات کرتی ہوں, عیب کی, عیب پتا کون سا عیب ہے محمد کے اندر. غلام مچل کر کہتا ہے اور کہتا ہے, خدیجہ ارے پورے راستے میں عیب تلاشی کرتے رہ گئے لیکن عیب نہ ملا. ارے عیب کہاں سے ملتا, جس اللہ نے اپنے محبوب کو اس کے اندر عیب کیسے کوئی نکال سکتا ہے, کوئی عیب کیسے پا سکتا ہے. اس آنے والی کی شان تو یہ ہے, وہ کمال حسن حضور ہے, وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس چاہا نہیں, وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس چاہا نہیں. یہی وہ پول ہے جو خار سے دور ہے, یہی شمع ہے جس میں دھواں نہیں. آگے میں گفتگو کل ہوگی انشاءاللہ. کھڑے ہو جائیے.